السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بابا موضوع سے ہٹ کے سوال عرض کر رہا ہوں کیا عورت کے دودھ پلانے کی جگہ کی سوجن کا بھی کوئی روحانی علاج ہے اس سلسلے میں رہنمائی فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی میں صفحہ نمبر 28 اس پر یہ سوجن کے دو روحانی علاج لکھے ہیں دودھ پلانے کی جگہ کی سوجن کے نمبر ایک سورۃ الاخلاص سورۃ الفلق اور سورۃ الناس 10-10 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے پلایا جائے انشاءاللہ عز و جل ورم یعنی سوجن سے نجات مل جائے گی دوسرا روحانی علاج یہ دو آیتیں ہیں ایک پارہ 19 سورۃ الشعراء آیت نمبر 80 دوسرا پارہ 12 حامیم سجدہ آیت نمبر 44 یہ آیات مبارکہ پڑھ کر عورت اپنے ہاتھوں پر دم کرے اور سوجن کی جگہ پھیرے انشاءاللہ شفا ملے گی واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز و جل و صل اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد